आप उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। अच्छा, जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, लाइक ज़रूर कर दिया करें, कमेंट कर दें और शेयर कर दें। मेरी तमाम वीडियोस जो हैं वो इस्लामिक कंटेंट पे होती हैं और ये सदका जारिया भी है कि कोई एक अच्छी बात आगे पहुंच जाएगी। लेकिन आज जिस इशू को लेके मैं आया हूं आपके सामने, वो इशू ये है कि देखें हमें तौबा की कितनी सख्त ज़रूरत है। हम पाकिस्तान में रहते हैं और कौन सा गुनाह है जो हमारी आवाम, हमारी उम्मत नहीं कर रही। सारे गुनाह यहाँ पर हो रहे हैं, हर किस्म के हो रहे हैं और अक्सरियत ज़्यादा तादाद में हो रहे हैं, ज़्यादा तादाद में हो रहे हैं। तुर्की में ज़लज़ला आया। ज़लज़ला क्यों आता है मालूम है आपको ये बात? कुछ लोग तो कह रहे हैं हार्प टेक्नोलॉजी है, ये है, वो है, XYZ। लेकिन मेरा मानना ये है कि कोई भी काम अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर नहीं होता, भले वो कोई सी भी XYZ टेक्नोलॉजी हो। लेकिन अगर अल्लाह ना चाहे तो वो टेक्नोलॉजी किसी काम की नहीं है, किसी काम की नहीं है। ये अल्लाह का अज़ाब है। और क्यों आते हैं ज़लज़ले मालूम है आपको ये बात? ज़लज़ले आते हैं जहाँ पे ज़िना बढ़ जाता है, जहाँ पे हमजिन्स परस्ती बढ़ जाती है, जहाँ पे झूठ बढ़ जाता है, जहाँ कम तोला जाता है। ये तमाम वो बातें हैं, तमाम वो गुनाह हैं जो ज़लज़ले का बाइस बनती हैं। और इससे कई गुना ज़्यादा गुनाह हमारे मुल्क पाकिस्तान में हो रहे हैं। अगर फ़र्ज़ कर लें कि यही ज़लज़ला अगर पाकिस्तान में आ गया होता, या जिस तरीके से लोग जो है ना प्रेडिक्शन कर रहे हैं कि जी पाकिस्तान, इंडिया और चाइना जो है वो इफ़ेक्ट होंगे इससे, तो अल्लाह हम पर अपना रहम व करम फ़रमाए और हमारी मग़फ़िरत फ़रमाए। हमसे वो तमाम गुनाह हमसे हमारे माफ़ कर दे, हमारे जो इस अज़ाब का बाइस बनते हैं। अगर सपोज़ कर लें, फ़र्ज़ कर लें कि जी ये अज़ाब पाकिस्तान पे आ गया होता तो आप क्या कर लेते? लेकिन नहीं, हम लोग जो है ना वो नाच गाना छोड़ने को की तरफ नहीं आते। हमारा मीडिया उन नाच गाने वालियाँ जो हैं उनको ऊपर लेके आता है। जी बेस्ट डांस किया है, बेस्ट डांस किया है, उसने अच्छे तरीके से अपना जिस्म दिखाया है, उसने अच्छे तरीके से अपना सीना दिखाया है, अच्छे तरीके से अपना बैक दिखाया है। ये हो रहा है मीडिया के ऊपर। हमारा मीडिया उसको और बढ़ावा दे रहा है, और बढ़ावा दे रहा है। और फिर औरतें कहती हैं भाई हमारा जिस्म है और हमारी मर्ज़ी है। तो ये जिस्म तुम्हें खुद से नहीं मिला, ये तुम्हें अल्लाह ने अता किया है। किसके लिए अता किया है? तुम्हारे अपने शौहरों के लिए अता किया है, जिनके सामने जो तुम करना चाहो वो कर सकती हो, जो उनके साथ करना चाहो वो कर सकती हो। ये जिस्म तुम्हें सबके लिए नहीं मिला है। तो हम किस तरफ जा रहे हैं, किस तरफ जा रहे हैं? मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। हमें तौबा की ज़रूरत है, सच्चे दिल के साथ तौबा की ज़रूरत है। वरना ये अज़ाब अगर वहाँ आ सकता है तो ये अज़ाब कई गुना बढ़कर पाकिस्तान पे आ सकता है, कई गुना बढ़कर हमारे ऊपर आ सकता है। और याद रखिएगा, घियों के साथ घुन भी पिसता है। ये बात भूल जाएं, ये भूल जाएं बात। ये जो सदियों से चली आ रही है ना बातें कि जी कराची में अब्दुल्ला शाह गाज़ी रहमतुल्लाह अलैह बैठे हैं तो यहाँ पे समंदर नहीं आएगा, यहाँ ये नहीं होगा, यहाँ वो नहीं होगा, तो या यहाँ बहुत सारे बुज़ुर्गान दीन हैं तो यहाँ अज़ाब नहीं आएगा। ऐसा नहीं है। अज़ाब आपके अपने अमालों की वजह से आता है। वो वली अल्लाह, वो अल्लाह के बुज़ुर्ग सिर्फ़ अल्लाह से दुआ करते हैं, और वो भी कब तक, कब तक, कब तक करेंगे?
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہر حال میں اپنی امت کے لیے دعا مانگی ہے، اللہم اغفر لی امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ میری امت کو بخش دے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو بخش دے۔ اللہم تجاوز عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے درگزر فرما دے۔ تو ہمیں توبہ کی ضرورت ہے، میری بات کو ضرور نوٹ کیجئے گا۔ چھوڑ دیں پریڈکشنز کو، چھوڑ دیں کہ کیا پریڈکشنز ہیں کیا نہیں ہیں۔ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ اگر آپ سچے دل سے اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جاتے ہیں اور اللہ سے توبہ کر لیتے ہیں، اللہ تمام چیزیں آپ کے اوپر سے اٹھا لے گا۔ یہ جو اس وقت جس ہم مصیبت کے دور سے ہم گزر رہے ہیں، مہنگائی، کم عذاب ہمارے اوپر آیا ہوا ہے، کم عذاب آیا ہوا ہے۔ ایک غریب سے جا کے پوچھیں، اس پر کم عذاب ہے؟ کس طریقے سے وہ اپنے گھر والوں کا پیٹ پال رہا ہے، بال بچے جو ہے نا وہ پال رہا ہے، کس طریقے سے وہ کر رہا ہے، کس طریقے سے سروائیو کر رہا ہے، کس طرح سے وہ اس مشکل وقت میں گزارا کر رہا ہے۔ یہ کم عذاب ہے ہمارے لیے۔ اور گورنمنٹ کو کسی کو برا بولنے کی ضرورت نہیں ہے، یار ہم خود غلط ہیں، ہم خود غلط ہیں، اسی لیے ہم پر یہ چیزیں مسلط ہیں۔ کسی کا کوئی قصور نہیں ہے، کوئی قصور نہیں ہے۔ جا کے دیکھ لو روڈوں پہ، ہر بندہ، اکثر لوگوں کے پاس جو ہے نا فارچونر ہے، پروٹون ہے، گاڑیاں بھرا پڑا ہے، ان کے پاس بھرا پڑا ہے، لیکن غریب پس رہا ہے۔ تو کیوں کرنا آئے گا یہ عذاب؟ یہ عذاب کیوں نہیں آئے گا؟ عذاب تو آئے گا، کیونکہ ہم توبہ کی طرف نہیں جا رہے۔ مقصد ہے توبہ کرنا، اور صرف زبان کا اقرار نہیں، بات یہاں سے ہوتی ہے۔ اگر جب تک آپ یہ نہیں اپنے دل کو سمجھا لیں گے کہ یا اللہ میں نے بہت کر لیا، اور ایک یہ جو جملہ ہے نا اس کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں، کوئی بھی گناہ کرتے ہیں نا تو یہ ضرور سوچ لیں، مجھے بہت پہلے، آج سے تقریباً 10 سال پہلے کسی نے ایک بات بولی تھی کہ آخر کب تک، یہ لفظ جو ہے نا یہ ضرور اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ کوئی بھی اگر آپ برا کام کر رہے ہیں، کوئی جھوٹ بول رہے ہیں، زنا کر رہے ہیں، کسی کا حق کھا رہے ہیں، والدین کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں، بیوی کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں، اولاد کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں، پڑوسیوں کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں، اپنے کام کرنے والوں کے ساتھ، اپنے کولیگز کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں، تو آخر کب تک، کب تک، کب تک کریں گے؟ تو یہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ اگر آپ یہ چیزیں اپنے ذہن میں بٹھا لیتے ہیں تو ایک وقت آئے گا کہ آپ کو توبہ کی توفیق ہو جائے گی، اور سچے دل سے توبہ، اپنا احتساب کریں۔ یار آپ دیکھو کہ آپ خود کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو آپ پورا دن میں سوچ لو۔ آپ جب رات کو لیٹتے ہو نا، آپ سوچو کہ آپ نے پورا دن کیا کیا ہے، کتنے لوگوں سے جھوٹ بولا ہے، کتنے لوگوں کے ساتھ ناانصافی کری ہے۔ آپ کو خود سمجھ آئے گا کہ آپ کیا کر رہے ہو، اور ہمیں ان سب چیزوں کی ضرورت ہے۔ ہم جس دور سے گزر رہے ہیں نا، ہمیں ان سب چیزوں کی ضرورت ہے، ورنہ پھر تیار ہو جائیں۔ ترکی جیسا عذاب اس سے کئی گنا بڑھ کر پاکستان پہ آ سکتا ہے، کئی گنا بڑھ کر، ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہ تو معمولی سا ٹریلر تھا معمولی سا۔ اللہ نے قیامت کی آلموسٹ ساری نشانیاں پوری کر دی ہیں، جو ہمیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی تھیں، وہ آلموسٹ ساری نشانیاں پوری ہو چکی ہیں۔ دجالی فتنے مارکیٹ میں ہیں، اور ہم اس سے متاثر ہو رہے ہیں، دجالی فتنوں سے۔ اور جب دجال آئے گا تو پھر تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کیا ہونا ہے۔ یاجوج ماجوج آ جائیں گے، کیا ہونا ہے وہ تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، ہمارے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اگر سوچیں تو۔ اور یہ بڑی جو نشانیاں ہیں نا، یہ ایک دم سے آئیں گی، جیسے تسبیح اگر کوئی ٹوٹتی ہے نا تو کتنی اسپیڈ میں دانے گرتے ہیں یکے بعد دیگرے۔ یہ نشانیاں ایسے آنی شروع ہو جائیں گی، ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد، اور پھر قیامت وجود میں آ جائے گی۔
وہ وقت دور نہیں ہے جب سورج مغرب سے جو ہے نا وہ طلوع ہونا شروع ہو جائے گا، وہ دور نہیں ہے۔ اور جب مغرب سے طلوع ہوگا تو یہ بات ثابت ہے کہ جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا تو توبہ کے دروازے بند، کلوز۔ کیا کر لو گے؟ کیا کر لو گے؟ کچھ نہیں کر سکتے، کچھ نہیں کر سکتے۔ تو خدارہ آپ لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے درخواست ہے کہ توبہ کی طرف آ جائیں، خدارہ توبہ کی طرف آ جائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔